نہیں آپ باہر نہیں نکلتے، چند فوجی آپ کے جب مارے گئے تو آپ سڑک پہ نکل آئے؟ نہیں چند فوجی سر، آپ کو تو دس از دا ریزن وائی پاکستان ہیو نو سمپتی، پاکستان کا اس میں کچھ لینا دینا نہیں ہے، کشمیری خود لڑ رہے ہیں۔ نہیں نہیں کشمیری خود نہیں لڑ رہے، پاکستان ہو سپورٹنگ گیونگ فری موومنٹ ٹو جیش محمد؟ نہیں نہیں فرسٹ آنسر دیٹ، نہیں نہیں لیٹس آل، ہو واز دا گائے، ہو واز دا گائے ہو اٹیکڈ دا انڈین ملٹری؟ ہی از کشمیری۔ نہیں نہیں لیٹ می جسٹ ایکشن، وائٹ، ہاؤ مینی سولجرز یو ہیو ان کشمیر؟ بٹ وائی، لیٹ می ایکسپلین سر، لیٹ می ایکسپلین، انٹیگرل پارٹ آف انڈیا، اٹس ا انٹیگرل، دے ہیو ٹو کل کشمیریز، یو آر کلنگ بلوچستانیز، یو آر کلنگ بلوچ، یو آر کلنگ بلوچ، دیر از ناٹ اے سنگل کشمیری ہیئر، کشمیر یہاں پہ ایک بھی کشمیری نہیں ہے، یہاں پہ ایک بھی کشمیری نہیں ہے۔ سات لاکھ فوج کشمیر میں کیوں رکھی ہوئی آپ نے؟ بیکاز دا کشمیری پیپل ہیو بین پرووکڈ بائی پاکستان ٹو فائٹ اے وار وچ ڈز ناٹ ڈز نیڈ، آسکنگ فار فریڈم، دے آسکنگ فار رائٹ آف سیلف ڈیٹرمینیشن، اسمال مائنورٹی، وائی یو ہیو 700,000 یونیفارم ملٹری؟ لیٹس ناٹ گیٹ ایموشنل، فریڈم ان آزاد کشمیر، پیپل آر آسکنگ فار فریڈم ان کشمیر، مقبوضہ کشمیر، انڈین اکوپائڈ کشمیر، فرام انڈین اکوپائڈ کشمیر، آئی ایم اوریجنلی فرام انڈین اکوپائڈ کشمیر، آئی نو دیٹ، دیر از ناٹ اے سنگل کشمیری ہیئر، اونلی انڈینز، اونلی انڈین، وائی یو ہیو 700,000 انڈین ملیٹینٹس ان کشمیر؟ پاکستان ڈیڈنٹ ڈو نتھنگ ٹو دیم، پاکستان ڈیڈنٹ ڈو نتھنگ ٹو دیم نیشنلی، دیٹ دا ریزن، اوکے، سولجرز یو ہیو ان کشمیر، ہاؤ مینی سولجرز؟ 700,000، وائی 700,000؟ کشمیری ول کیپ فائٹنگ، ول کیپ کلنگ دیم، why don't you give them right of self determination؟ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ ان کا رویہ دیکھ سکتے ہیں، شدت پسند ہندو جو ہیں یہ بات بھی نہیں کرنا چاہ رہے، کشمیر از اے انڈیا، کشمیر از اے انڈیا، یو ناٹ، ایک منٹ، کشمیر میں کتنے انڈین فوجی ہیں؟ پہلے آپ 7 لاکھ کشمیری، کشمیر میں کتنے انڈین فوجی؟ پہلے آپ کشمیر میں 7 لاکھ انڈین فوجی ہیں جنہوں نے ظالمانہ قبضہ کر رکھا ہے، کشمیریوں کو قتل کیا جا رہا ہے اور یہ لوگ بات بھی نہیں سننا چاہ رہے۔ پہلے آپ کشمیر بولنا بند کریے، جموں اینڈ کشمیر کی بات کریے، کشمیر میں 7 لاکھ انڈین فوجی کیوں؟ 2 لاکھ انڈین فوجی ہے، 4 لاکھ پاکستانی فوجی ہے، انڈین کشمیر بارڈر پہ ڈیڑھ لاکھ متحدہ، یو این نے کشمیر کے بارے میں رپورٹ دی ہے، یو این نے کشمیر کے بارے میں رپورٹ دی ہے، انڈیا لوگوں کو مار رہا ہے، کیا کشمیری مسلمانوں نے، کشمیری پاکستان نے نہیں مارا کسی کو، 4 لاکھ، یو این نے کشمیر کے بارے میں ہیومن رائٹس کی رپورٹ دی ہے، آپ نے پڑھی ہے؟ ایک سیکنڈ، یو این کی ہیومن رائٹس کی کشمیر، ہیومن رائٹس کی رپورٹ پڑھی ہے آپ نے؟ یو این کی رپورٹ، یار Pakistan! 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 Pakistan!